لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد الله رب العزت نے اپنے کرم اور فضل سے ہمیں وجود بخشا ہے اور اللہ رب العزت نے اپنے کرم اور فضل سے ہمیں ایمان کی دولت بھی عطا فرمائی ہے. دنیا میں کوئی شخص بھی ایسا نہیں کہ جو غمزدہ رہنا چاہتا ہو. دنیا میں ہر شخص کی خواہش ہے کہ مجھے خوشیاں ملے. وہ شخص جو اس جہان کو مانتا ہے اور اگلے جہان کو نہیں مانتا, اس کی کم از کم یہ خواہش ضرور ہوتی ہے کہ میں اس جہان میں خوش و خرم رہوں. اور جو بندہ اس جہان کو بھی مانتا ہے اگلے جہان کو بھی مانتا ہے, اس کی خواہش بھی ہے کہ میں اس جہان میں بھی خوش رہوں اس جہان میں بھی خوش رہوں. ہم مسلمان جنہوں نے کلمہ پڑھا ہے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ, اللہ رب العزت کی ذات کو اپنا الہ مانتے ہیں اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنا نبی پیغمبر آخری رسول اور رہنما مانتے ہیں. ہمیں یہ بات سوچنی چاہیے کہ دنیا اور آخرت کی خوشیاں انسان کو کیسے مل سکتی ہیں. جس اللہ نے انسان کو پیدا فرمایا ہے اسی اللہ نے طریقہ بھی بتایا ہے خوشی کیسے ملتی ہے اور ہم کیسے دور ہوتے ہیں. یہ دنیا کا ضابطہ ہے. جب بھی کوئی کمپنی کوئی مال تیار کرتی ہے تو اس کے منافع اور اس کے نقصانات دونوں بتا دیتی ہے. اگر اس چیز کو یوں استعمال کریں گے تو فائدہ ہوگا, اگر یوں استعمال کریں گے تو نقصان ہوگا. اور جو بھی چیز تیار کی جاتی ہے وہ نقصانات پہنچانے کے لیے نہیں عموماً فائدہ دینے کے لیے ہوتی ہے. اللہ رب العزت نے انسان کو اس لیے پیدا نہیں فرمایا کہ انسان کو پیدا کریں اور غم میں رکھیں, انسان کو پیدا کریں اور قبر کے عذاب میں رکھیں, انسان کو پیدا کریں اور جہنم میں ڈالیں. پیدا کس لیے نہیں فرمایا, بلکہ قرآن کریم نے کئی ایک مقامات پہ انسان کی پیدائش کی وجہ اور مقاصد کو بیان کیا ہے. ایک جگہ فرمایا وما خلقت الجن والانس الا لیعبدون, میں نے انسان اور جن کو پیدا کیا تاکہ میری عبادت کرے. ایک جگہ پر اللہ رب العزت نے فرمایا کہ ہم نے آسمان اور زمین ان سب کو کیوں پیدا کیا, لیبلوکم ایکم احسن عملا, اللہ یہ دیکھنا چاہتے ہیں کہ کون بہتر سے بہتر عمل کرتا ہے. تو اللہ رب العزت نے جس مقصد کے لیے پیدا کیا اس مقصد کو ذہن میں رکھنا چاہیے اور اس مقصد کا طریقہ بھی جو اللہ نے بتایا اس طریقے کو بھی سامنے رکھنا چاہیے. اگر ہم چاہتے ہیں کہ دنیا میں غموں سے بچیں, اگر ہم چاہتے ہیں کہ دنیا میں خوشیاں ملیں, تو اس کا حل صرف یہ ہے
कि अल्लाह रब्बुल इज्जत से बात पूछ लें और हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से उसका तरीका ले लें, तो इंशाअल्लाह पर दुनिया में खुशियां ही खुशियां हैं। जो बज़ाहिर इंसान को गम महसूस होते हैं, उस गम के अंदर भी फिर अल्लाह रब्बुल इज्जत खुशियां रख देते हैं। दुनिया में शायद भी ऐसा इंसान हो जिसको कभी भी अपने मिजाज के खिलाफ किसी चीज का सामना न करना पड़े। बादशाह से बादशाह हो या फकीर से फकीर हो, कभी भी ऐसा नहीं होता कि हमेशा बादशाह को पसंद की खबरें मिले। कभी खबरें उसको अपनी ख्वाहिश के खिलाफ भी मिलती हैं, और फकीर के साथ कभी ऐसा नहीं होता उसको हमेशा अपने खिलाफ खबरें मिले। कभी उसको अपने मुवाफिक बातें भी मिल जाती हैं। तो ये मुवाफिकात और मुखालफात दुनिया में ये चलता रहते हैं। हमने ये देखना है कि हर हाल में अल्लाह हमसे क्या चाहता है। इसके लिए मैंने एक आयत करीमा तिलावत की है। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने अपने पैगंबर को फरमाया, वबशर अस्साबिरीन, ऐ पैगंबर उनको आप खुशखबरी दें कि जो सब्र करते हैं। अब सब्र का माना ये कि उनको दुख आता है और बर्दाश्त करते हैं, तकलीफ आती है और बर्दाश्त करते हैं, आप इन्हें खुशखबरी दो। बशर अस्साबिरीन, अल्लाह रब्बुल इज्जत साबिरीन के लिए खुशखबरी अपने पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जरिए उम्मत को अता फरमा रहे। आगे हल्की सी इस आयत में जो तफसीर बयान फरमाई वो ये है, अल्लज़ीन इज़ा असाबतहुम मुसीबा कालू इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। ये खुशखबरी आपने किन सब्र वालों को देनी है जो मुसीबत ज़दा है, और उनकी मुसीबत क्या है? माँ का बेटा फौत हो गया है, बाप की औलाद चली गई है, खामिन की बीवी फौत हो गई, या बीवी का खामिन फौत हो गया, वालदैन की औलाद चली गई है, औलाद की वालदैन फौत हो गए हैं। आप इनको खुशखबरी दें। वशर साबिरीन अल्लज़ीन इज़ा असाबतहुम मुसीबा, सिर्फ ये नहीं कि इनको गम आया है, सिर्फ ये नहीं कि इनके यहाँ वफात हुई है, देखना ये इस वफात के बाद इन्होंने किया क्या है। जो मौत के बाद ये जुमले के हैं, इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन, आप खुशखबरी इनको दें। ये बात अच्छी तरह समझें। सिर्फ ये नहीं फरमाया बशर साबिरीन, आप खुशखबरी दे सबर करने वालों को ना, पर मैं खुशखबरी उन साबिरीन को दो कि जिनको मुसीबत आई है, उनके खानदान का अजीज को बंदा फौत हुआ है। अगली बात, कालू इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन, इस दुख आने पर इन्होंने वावेला नहीं किया, इस दुख आने पर इन्होंने जजा और फजा से काम नहीं लिया, इस दुख आने पर इन्होंने हुजूर शरीयत को तोड़ा नहीं है, बल्कि दुख आने पर इन्होंने जबान से जुमला कहा है, इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। तो ये जुमला कहने वालों को खुशखबरी दें, अल्लाह की रजा की खुशखबरी दें, अल्लाह की मायत की खुशखबरी दें, और अल्लाह की जन्नत की खुशखबरी इनको दे दें। जो ये दो जुमले के हमने ये दो जुमले भी समझने हैं, और उसके जिम्मन में एक अहम बात जो मैं आज के मजलिस में समझाना चाहता हूँ वो समझ ली, वो ये कि अल्लाह रब्बुल इज्जत जो भी हुक्म अपने बंदे को देते हैं, उस हुक्म में बंदे का फायदा होता है। कभी फायदा इसको नजर आता है और कभी फायदा इसको नजर नहीं आता, लेकिन अल्लाह जो हुक्म भी अपने बंदे को देते हैं उसमें बंदे के दुनियावी फवायद भी है और उसमें बंदे के उखरवी फवायद भी है। और जब अल्लाह के दिए हुए अहकाम में इंसान अमल करता है, अल्लाह फिर कुरान में वादा फरमाते हैं, फला नुहयिन्नहु हयातन तय्यिबा, मैं उसकी दुनिया की जिंदगी भी सुथरी और पाकीज़ा बना देता हूँ, और मौत के बाद की जिंदगी भी उनकी मैं बेहतरीन बना देता हूँ। और जो मेरे दियों में अहकाम को समझकर ही अमल नहीं करता, वमन आराधा दिग्री फाइनल दमका वना शुरू आमा, मैं इसकी दुनिया की जिंदगी भी इसके तंग कर देता हूँ, और मौत के बाद भी इसको आंखें देने की बजाय अंधा करके उठाऊंगा। ये दुनिया में भी दुख उठाएगा और मौत के बाद भी दुख उठाएगा, लेकिन अगर मेरे अहकाम को समझ के अमल करेगा तो दुनिया की जिंदगी भी इसकी खुश हो जाएगी और मौत के बाद की जिंदगी भी इसकी बेहतरीन हो जाएगी। हम अगर अपना ये जहन बना लें, अल्लाह की तरफ से कोई भी आने वाला हुक्म
ہمارے مزاج کے خلاف تو ہو سکتا ہے لیکن ہمارے لیے مخالف نہیں ہو سکتا، ہمارے لیے نقصان دہ نہیں ہو سکتا. یہ ذہن بنائیں اور اس کے بعد احکام شریعت پر ذرا توجہ دیں. ایک ہمارے احکام شریعت وہ ہے کہ جس پر اکثر مسلمان عمل کرتے ہیں، یا عمل نہ بھی کریں تو کم از کم سمجھ کے ہمیں اس پہ عمل کرنا چاہیے. مثلا پانچ وقت کی نماز مسلمان پڑھتا ہے، اور اگر پانچ وقت کی نماز نہیں بھی پڑھتا تو سمجھتا ہے کہ مجھے نماز پڑھنی چاہیے. مسلمان رمضان المبارک کے روزے رکھتا ہے، اگر روزے نہ بھی رکھے تو محسوس کرتا ہے کہ مجھے روزے رکھنا چاہیے. یہ مسلمان زکات دیتا ہے، زکات نہ بھی دے تو اس کو احساس ہوتا ہے کہ مجھے زکات دینی چاہیے. مسلمان غریبوں پہ صدقہ کرتا ہے، اور جو صدقہ نہ کرے اس کو احساس ضرور ہوتا ہے کہ مجھے صدقہ کرنا چاہیے. اللہ نے طاقت اور توفیق دی ہو تو بیت اللہ کا حج کرتا ہے، اگر حج نہ کرے اس کو احساس ضرور ہوتا ہے کہ مجھے بیت اللہ کا حج کرنا چاہیے. یہ وہ چیزیں جو مسلمان بجا طور پہ بجا رہا ہے، اور اگر کمی ہو جائے تو اس کو احساس بھی ہوتا ہے. لیکن بہت سارے معاملات ایسے ہیں کہ جس میں اکثر مسلمان یا اس پہ عمل نہیں کرتے، اگر عمل نہیں کرتے عمل نہیں کرتے اور پھر اس کے بعد ان کو اس کا احساس بھی نہیں ہوتا، ہمیں اس بات کا خیال کرنا چاہیے. وہ بنیادی چیز کیا ہے؟ مسلمان کا مسلمان سے تعلق، مسلمان کا کافر سے تعلق، یا مسلمان کا کسی جاندار سے تعلق، انسان کا انسان سے تعلق، جسے ہم معاشرت کہتے ہیں، اس کے حوالے سے ہم بہت زیادہ غفلت کا شکار ہیں، ہم بہت زیادہ اس کے اندر کوتاہی کا شکار ہیں. بیوی کو خاوند کا خیال کیسے کرنا چاہیے، خاوند کو بیوی کا خیال کیسے کرنا چاہیے، ماں باپ کو اولاد پہ توجہ کیسے دینی چاہیے، اولاد کو ماں باپ کے حقوق کیسے ادا کرنے چاہیے، ہمیں پڑوسی کا کیسے ادا کرنا چاہیے، اپنے عملے کا خیال کیسے رکھنا چاہیے، اگر اختلافات بھی ہوں تو پھر بھی دباؤ کیسے رکھنا چاہیے، کسی کے مرنے اور جینے پر جانا ہو تو کیسے جانا چاہیے. ہم ان تمام تر چیزوں کی بنیاد اگر سمجھتے ہیں تو اپنی عزت، اپنی ناک اور اپنے رکھ رکھاؤ کی بنیاد پہ چلتے ہیں. شریعت کی بنیاد پہ چلنے والے لوگ بہت کم ہیں. اگر کسی کے ہاں کوئی بچہ پیدا ہوا ہے، اس کو مبارک دینا اور یہ سمجھ کے دینا کہ میرے مبارک دینے سے یہ خوش ہوگا، اس کا دل بڑا ہوگا، ایسے بہت کم ہیں. ہم اس لیے کہ اگر آج میں نے مبارک نہ دی، کل کو میرے یہاں ہوا تو مجھے مبارک نہیں دے گا. آج اگر ہم ان کے یہاں نہ گئے تو پھر ہمارے یہاں نہیں آئیں گے. چونکہ بنیاد یہ بنی ہے، اس لیے ان بنیاد بچے کی پیدائش پہ خرافات بھی ہوتی ہیں، رسوم بھی ہوتی ہیں، رواج بھی چلتے ہیں، اور وہ چیزیں جو 100% شریعت کے خلاف ہیں وہ سارا کچھ کیا جاتا ہے. وجہ اس لیے کہ بنیاد اپنی نان، اپنی عزت. اور اگر یہ ذہن میں رکھے اس موقع پر ہم نے شریعت کو کیا دیکھنا ہے، رسومات بھی ختم ہو جاتی ہیں، رواج ختم ہو جاتے ہیں، اور خالص رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے مطابق اس خوشیوں میں انسان وہ شرکت کر لیتا ہے. اگر ہمارے یہاں کسی کی شادی کے اوپر جائیں، اس بنیاد پہ بہت کم لوگ جاتے ہیں، یہ میرا بھائی ہے، اس کے عزیز کی خوشی میں شرکت کرنا میرا حق بنتا ہے، اگر میں اس موقع پر شریک نہیں ہوتا، اس کے بلانے کے باوجود اس کے دل کو دکھ ہوگا، یہ اس کو تکلیف ہوگی، یہ مجھے یوں کرنا چاہیے. شریعت بنیاد نہیں ہوتی، ماد رسمیں بنیاد ہوتی ہیں. اس لیے آج کے دور میں شادیوں میں رسومات بھی ہیں، شادیوں میں رواج بھی ہیں، شادیوں میں خرافات بھی ہیں، اور اس قدر لعنت والے اعمال شادی میں ہوتے ہیں کہ کسی کی شادی 15 دن بعد ٹوٹ جاتی ہے، کسی کی مہینے بعد ٹوٹتی ہے، کسی کی سال بعد، اور جن کے نکاح ٹوٹتے نہیں ہیں ان کے بندھن بھی موت سے بدتر ہو جاتے ہیں. گھر کی زندگی اتنی خطرناک ہوتی ہے کہ نہ وہ چھوڑ سکتے ہیں، خاندان کا مسئلہ ہے، نہ وہ رکھ سکتے ہیں کہ گھر میں دباؤ نہیں ہوتا. اور اگر شریعت سمجھ کر اس تعلق کو بنا لیتے، اللہ گواہ ہے، پھر آدمی کے گھر میں خوشیاں آتی کہ شوہر بھی محسوس کرتا، بیوی بھی محسوس کرتی، اور گھر والے پورا خاندان محسوس کرتا کہ ان کے گھر میں خدا نے کیسی خوشی عطا فرمائی. کیونکہ بنیاد رکھ رکھاؤ ہے، بنیاد شریعت نہیں ہے، اس لیے شادی کے موقع پر در در خرافات کی جا رہی. اگر نکاح ہوگا، سب سے پہلے اگر نکاح
बच्ची का रिश्ता मांगना हो, जब बच्चे का रिश्ता मांगना हो, तो हम बच्चे के रिश्ते कोई तलाश करते वक्त भी गैर शरीफ अमूर का इंतकाब करते हैं। मसलन अगर किसी लड़की के साथ अपने बच्चे का निकाह करना चाहते हैं तो इस लड़की के को उस लड़के के लिए एक नजर देखना जायज है, लेकिन ऐसे ही जैसे हम देखते हैं, तस्वीर बना देते हैं, दे देते हैं, भी सारे घर वाले देख लो, बाप भी देख रहा है, लड़का भी देख रहा है, औरतें भी देख रही हैं, खानदान वाले देख रहे हैं, इस लड़की से निकाह करना है। तस्वीर बनाने का गुना अलग हुआ, ना महरम को देखने का गुना अलग हुआ। अब जो गुना किए, निकाह होना न होना बात का है, लेकिन गुना सब ने कर लिया, और बुनियाद क्या बना ली कि ये शरीयत में एक नजर देखना जायज है। एक नजर देखने की जायजत का माना ये नहीं था कि तस्वीर बनाकर रख ले और जब चाहे उसको देख ले। ये एक नजर देखना कैसे हुआ? एक नजर देखने का माना शरीयत में सिर्फ इस हद तक है कि बिलफर्ज अगर लड़का जिसको आप बेटी देना चाहते हैं, लड़की पूरे लिबास के अंदर हो, ज्यादा से ज्यादा चेहरा खुला हो, वो उसको पानी दे जहां मेहमान बैठे हैं, और ना महरम वहां पे मर्द कोई ना हो, देख लिया या कि बुजुर्ग उसने देख लिया या कि अचानक उसने घर में कोई ऐसे असबाब पैदा हो देख लिया, ये माना देखने का, ये माना देखने का नहीं है कि लड़की और लड़के को अलग कमरे में बिठा दिया, वो चाय पी रहे हैं, खाना खा रहे हैं और गपशप लग रही है। क्यों? इसलिए कि उन्हें जिंदगी इकट्ठा गुजारनी है तो कुछ वक्त इकट्ठा गुजार लें, इकट्ठी जिंदगी गुजारे न गुजारे, लेकिन ये इकट्ठे गुजारने का गुनाह बताओ किस खाते में पड़ा? वजह सिर्फ क्या, मकसूद हमारा शरीयत नहीं था, इसलिए हमने निकाह का आगाज ही गुनाह से किया, आगाज गुनाह से किया। और उसके बाद अगर रिश्ता तय हो जाए तो फिर मंगनी के ऊपर जो गुनाह होते हैं, आशा वकल्ला, लड़की वाले लड़के वालों कपड़े, लड़के वाले लड़की वालों कपड़े, अंगूठियां दी जा रही है, उसमें घड़ियां दी जा रही है, लाखों रुपया खर्च किया जा रहा है, भगड़े डाले जा रहे हैं, और न मालूम कौन कौन सी खुराफात की जाती है। वजह इसलिए हम समझते हैं कि निकाह सुन्नत है, लेकिन सुन्नत निकाह को इस गलत तरीके से इख्तियार करते हैं कि सुन्नत को बुझा, ऐसे निकाह तो हराम के करीब पहुंच जाते हैं। अब देखो, एक सिर्फ निकाह का मसला था, देखने में अलग जुर्म किया, मंगनी में अलग जुर्म किया, तेल लगाने की अलग रस्म की है, मेहंदी लगाने की अलग रस्म की है, मायू बिठाने की अलग रस्म की है, और फिर जो इनका निकाह है उसमें जो बारात की रस्म हम शुरू करते हैं, किसी दौर में बारात हमारे हिंदुस्तान और पाकिस्तान में थी, उसका मकसद सिर्फ इतना था कि लड़के वाले लड़की लेने के लिए जाते, गाड़ियां और कारें मौजूद नहीं थी, सफर लंबा होता और वहां से बच्ची को लेकर आना होता, रास्ते में डाकू हमले का खतरा होता, हर खानदान से एक एक बंदा ले लेते, भाई 10-15 खानदान एक एक बंदा दे दो या कोई डंडा छोटा सिला ले लो कि वहां से उस बच्ची को लेकर आना है, ये बारात थी। और आज हमने उसको शक्ल क्या दी है, हम घर से निकलते हैं, पहले शादी हाल में जाते हैं, वहां पे निकाह होता है, फिर वहां से रुख्सती होती है, अगले दिन फिर उस होटल में जमा होते हैं, फिर वहां पे वलीमा होता है, फिर अपने अपने घर जाते हैं। बताओ ये किस सुन्नत से साबित है और किस शरीयत का ये हिस्सा है? अगर 2-4 आदमी आ जाते, मस्जिद में निकाह होता, सुन्नत के मुताबिक रुख्सती होती और चंद लोग इकट्ठे होते तो उसमें वलीमा कर लिया जाता और गरीब को उसके शरीक कर लिया जाता, ये सुन्नत निकाह भी होता, सुन्नत वलीमा भी होता, और मर्द अपनी हैरत के खिलाफ समझता बच्ची से जहेज मांगना तो बच्चियों के निकाह भी आसान होते, और बच्ची वाले मर्द से इतने हक महर का मुतालबा करते कि जो मर्द के लिए मुनासिब होता और बोझ न पड़ता, तो मर्द को भी आसानी रहती। कितना आसान निकाह का तरीका था और आज इतना मुश्किल कर दिया गया है कि निकाह मुश्किल है और बदकारी आज आसान है, बदकारी आसान है और निकाह करना मुश्किल है। अल्लाह हम सब की हिफाजत फरमाए। मैं सिर्फ ये कह रहा था, अल्लाह पाक ने निकाह हुक्म क्यों दिया है? ताकि खुशियां हों। इसलिए नहीं दिया कि कर्जे सूद के ऊपर ले लें और जिंदगी भर उस सूद को अदा न कर सके। खुदा ने निकाह का हुक्म इसलिए नहीं दिया था कि दोनों के ऊपर बोझ बने, ये इसलिए था कि बोझ उतरना शुरू हो जाए, लेकिन हम निकाह को बोझ समझते हैं। शरीयत का मकसद निकाह के जरिए बेटी का बाप पर बोझ उतारना था और हमने निकाह के जरिए बेटी की वजह से बाप पे बोझ लाद दिया है। शरीयत का मकसद बोझ की कमी करना है और हमने बोझ बढ़ा दिया है। फिर अब बताओ, दुख हमने खुद लिए हैं, उसमें शरीयत और अल्लाह रब्बुल इज्जत की जात का कोई कसूर नहीं है। अल्लाह हुक्म ऐसा देते हैं जिसमें बंदे का फायदा होता है, हम उसको ऐसा मुश्किल बना देते हैं कि जिसमें बंदे का फायदा नहीं बल्कि बंदे का नुकसान ही नुकसान होता है।
और हमसे बहुत सारे लोग रब्ता करते हैं रिश्तों के लिए, लड़के वाले भी कहते हैं कोई मौलाना साहब आपके इलम में बच्ची हो तो बताना, बच्ची वाले भी कहते हैं अगर आपके इलम में कोई बच्चा हो तो फिर आप हमें बताना। अच्छा हम ये रिश्ते कराते क्यों नहीं? इसकी वजह लोगों का मकसूद मैं ये समझता हूँ ये एक रिश्ते की तलाश के लिए महज किसी आलम को इस्तेमाल करना होता है, इसके अलावा कुछ मकसद नहीं होता। अगर हम रिश्ता बता भी देंगे पहले खुद जाएंगे, खुद जाके देखेंगे, पसंद आएगा तो करेंगे, नहीं पसंद आएगा तो नहीं करेंगे, पसंद नहीं आया तो नहीं किया, और बहाना क्या लगाएंगे, मौलाना साहब आपकी बात की कदर करते हैं, आपकी बात को टाल भी नहीं सकते, आपने चूंकि बताया तो हमारा ख्याल भी था उसी का रिश्ता करें, लेकिन चूंकि रिश्ते का मामला है इसे फिर माँ को भी देखना पड़ता है, चचा का भी ख्याल करना पड़ता है, मामू का भी ख्याल करना पड़ता है। हम तो चाहते थे बस बरादरी नहीं चाह रही थी, इसलिए नहीं हो सका, कोई और रिश्ता हो तो फिर आप बताना। अच्छा और बताओ, फिर उसको तलाश करेंगे, वो पसंद नहीं आएगा रद्द कर देंगे, फिर उसमें यही बहाना लगाएंगे मौलाना साहब बस हमारा ख्याल तो बहुत था, लेकिन कभी दूरी का बहाना, कभी कुर्बत का बहाना, कुछ ना कुछ बहाना लगा लें। और अगर पसंद आया कर लिया, पसंद आया और कर लिया, कल को खुदा न खासकर अगर कोई मसला खड़ा हुआ तो हमारे ऊपर धर देंगे कि हमने तो आपकी वजह से रिश्ता किया था, अब आप लड़के को समझाएं, अब आप लड़की को समझाएं, अब आपको समझाएं। नहीं हुआ किया अपनी मर्जी से नहीं है, और अगर हुआ कि अपनी मर्जी से है लेकिन खाते हमारे डाल देंगे। मैं गुजारिश से भी कर रहा था एक निकाह के मसले पर, आप हजरात बताएं अल्लाह और अल्लाह के रसूल ने कितनी आसानियां पैदा की थी और हमने अपने लिए कितनी मुश्किलात पैदा कर ली हैं। अल्लाह जो भी हुक्म देते हैं बंदे के फायदे के लिए, अब अगर अल्लाह ने हुक्म दिया है, ये तो निकाह की बात है, मैं इसके मुतबादिर बात कहता हूं, अगर अल्लाह ने हुक्म दिया निकाह करो फन के हो, हमने निकाह किया लेकिन पूरा हुरिया बिगाड़ दिया, और अगर अल्लाह ने हुक्म दिया ला तक़रबु ज़िना, बेहयाई के करीब न जाना, कुल लिल्मुमिनीन यग़ुद्दू मिन अबसारिहिम, ईमान वालों से को अपनी निगाहों की हिफाजत करें। अब बताओ निगाह की हिफाजत करने में फायदा हमारा है, इज्जत हमारी है, किसी की इज्जत को न देखें उसमें तहफ़्फ़ुज़ हमारा है। आदमी बाजार में जाए और कॉलेज यूनिवर्सिटियां या कोई भी नामहरम लड़की सामने हो, अल्लाह की कसम निगाह नीचे करके गुजर जाए, वो लड़कियां भी बाद में तारीफ करती हैं कैसा नेक आदमी है, देखो आंख उठाकर भी नहीं देखा। तो किसी को न देखने से इंसान की इज्जत बढ़ जाती है, इज्जत में कमी नहीं होती, और अगर आंख भर के देख ले तो बच्चियां भी मजाक उड़ाती हैं कि देखो कैसा बेहया है, इसके घर में कोई मां बहन नहीं है, हमें कैसे निगाह उठा के देखता है। तो अल्लाह ने जो हुक्म दिया निगाह नीची करो, क्यों? जो निगाह नीची करता है अल्लाह की निगाह में उसकी इज्जत बढ़ जाती है। जब इंसान नामहरम के सामने आने से निगाह नीची करता है, उन्हीं नामहरमों की निगाह में इस बंदे की इज्जत खुदा बढ़ा देते हैं। तो खुदा ने हुक्म इसलिए दिया कि बंदे का फायदा इसमें है, बदकारी से बचो तुम्हारा फायदा है, बदकिरदारी से बचो तुम्हारा फायदा है, निगाहें नीची करो तुम्हारा फायदा है, अपनी शर्मगाह की हिफाजत करो तुम्हारा फायदा है, रिश्वत से बचो तुम्हारा फायदा है, सूद से बचो तुम्हारा फायदा है। खुदा ने जितने अहकाम दिए हैं ये हमारे लिए अता फरमाए हैं कि बंदे का नफा इसमें है, शरीयत पे अमल करे तो नफा है और शरीयत पे अमल न करे तो नुकसान ही नुकसान। और अगर कभी खुदा न करे मिजाज न मिले, दोस्त है इख्तलाफ हो जाता है, माँ बाप में इख्तलाफ हो जाता है, आपस में अनबन हो जाती है, शरीयत ने इसकी हदूद बयान की है, उस हदूद शरीयत से इंसान को कभी भी नहीं निकलना चाहिए, उस हदूद शरीयत से इंसान को कभी भी तजावुज नहीं करना चाहिए। आपके यहाँ मजदूर काम करता है, शरीयत ने हदूद बयान की है। हमारे अमूमन क्या होता है, एक आदमी आपस काम करता है, आपके पास पैसे, हमारे पास पैसे मौजूद है लेकिन देते क्यों नहीं, कहते पैसे दबा के रखे तो काम करता है, पैसे दबा के रखे तो ऐसा काम नहीं करता। आपने पैसे दबा के रखे हैं और उसके घर में पाका है, आपने पैसे दबा के रखे हैं उसकी बेगम अस्पताल में है, आपने पैसे दबा के रखे हैं उसकी माँ बीमार है। अब बताओ आपको अपना मकान नजर आता है लेकिन मजदूर मिस्त्री और गरीब का घर नजर नहीं आता। अब ये रसूलुल्लाह सल्लम की तालीमात क्या है, तुम्हारे पास वसूद मौजूद है तो मजदूर का पसीना खुश होने से पहले पहले उसकी मजदूरी अदा करो। और उसमें मुब्तला कौन है, हम जैसे दीनदार लोग मुब्तला होते हैं, हम जैसे दीनदार लोग बसर बात मलबत होते हैं,
بتاؤ ہم حدود شریعت کا خیال نہیں کریں گے تو کون بندہ جو حدود شریعت کا خیال کرے گا؟ مزدور کے معاملات اللہ کے نبی نے بتائے ہیں، ہمسائے کے معاملات اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بتائے، حدیث پاک میں ہے خود رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا ہمسایوں کے معاملے میں جبریل امین نے اتنی تاکید مجھے کی تو مجھے یوں محسوس ہونے لگا کہ ایسا نہ ہو کہ ہمسائے کو باقاعدہ وارث بنا کے کس ہمسائے کی وراثت میں شریک نہ کر دیا جائے، اس قدر مجھے تاکید کی گئی ہمسائے کا خیال کرو. لیکن بتاؤ ہمارے کتنے لوگ ہیں ہمسایہ بیمار ہو اس کا پتہ کیا ہو، ہمسایہ غریب ہو اس کا پتہ کیا ہو، ہمسایہ کو دکھ ہو اس کا انسان نے احساس کیا ہو. بلکہ آپ حیران ہوں گے احادیث کے احادیث کو پڑھنے سے اور شریعت کو پڑھنے سے جو بات سامنے آتی ہے، اللہ نہ کرے اگر آدمی کسی اور جگہ کسی کی بچی کے ساتھ گناہ کرے تو اتنا گناہ نہیں ہے جتنا ہمسایوں کیا انسان بدلگائی کرے تو گناہ زیادہ ہے، جتنا گناہ اس کا ہے اتنا دوسروں کا نہیں ہے. ہمارے ہاں ہمسائی کو گناہوں میں استعمال کیا جاتا ہے اور شریعت اس کی تردید زیادہ کرتی ہے، ان کو ایسے سمجھو جیسے ہمارے گھر کے لوگ ہیں، ہمارے گھر کے افراد ہیں. بتاؤ گھر کے فرد پہ انسان دسترازی کرنا کتنا بڑا جرم سمجھتا ہے. جس ہمسائی کی حفاظت ہم نے کرنی تھی اسی ہمسائی کی عزت برباد ہم نے کی ہے. بتاؤ اس سے بڑا دنیا میں کوئی انسان ظالم دیوس بے غیرت اور بے حیا ہو سکتا ہے؟ اللہ میں یہ بات سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے. میں گزارش کر رہا تھا کہ جس قسم کے بھی حوال معلوم پر آئے تمام کے تمام احوال میں اللہ رب العزت نے شریعت ہمیں عطا فرمائی ہے. جس کے پاس شریعت موجود ہو اسے ٹینشن بھی نہیں ہے، شریعت موجود ہو پریشانی بھی نہیں ہے. کیوں؟ اگر شریعت کا خیال کریں گے اور کچھ زیادتی بھی ہوگی اور ہم نے برداشت کر لیا تو دنیا میں برداشت کیا ہے نا. یہ دنیا کی زندگی عارضی ہے، اصل زندگی موت کے بعد کی ہے. کچھ دکھ یہاں اٹھا لیں، موت کے بعد اللہ اتنی خوشیاں عطا کرے گا، اللہ کی قسم انسان احساس کرے گا کہ شاید دنیا میں سارے لوگ میرے اوپر زیادتی کرتے ظلم کرتے میں سہتا رہتا اور آج سب کا سرا اللہ مجھے یہاں موت کے بعد عطا فرما دیتا. آدمی کو وہاں پہ حسرتیں ہوگی میں دنیا میں کسی پہ ظلم نہ کرتا، میں ظلم سہ لیتا مگر ظلم کرتا نہ. میں یہ بات اس لیے تاکید کے ساتھ کہتا ہوں بھائی کم از کم مسلمان تو ہیں ہم سے تعلق رکھنے والے، تو یہ فیصلہ کرے اللہ تعالیٰ توفیق عطا فرمائی میں دنیا میں کسی پر ظلم نہیں کروں گا، کسی ماں بہن اور بیٹی کو اللہ کبھی بھی میں بدلگائی سے نہیں دیکھوں گا. آدمی سے نیت تو کرے نا کہ اللہ میں دنیا میں کبھی اپنے ماتحت پہ زیادتی نہیں کروں گا، ہم سائے پر زیادتی نہیں کروں گا، جو گزشتہ کیا ہے اس کی معافی مانگو اور معافی مانگ اس کو معاف کراؤ. جب تک انسان معاف نہ کرائے حقوق العباد کبھی بھی معاف نہیں ہوتے. مجھے بسا اوقات انسان کو رشک آتا ہے بعض حضرات پہ. ابھی گزشتہ مہینے کی بات ہے، مجھے ایک بزرگ کے بہت اچھے ان نے فون کیا لاہور سے. اصل میں تو انہیں ایک بات پوچھنی تھی جس پر مجھے خوشی ہوئی نا وہ بڑی عجیب تھی. مجھے فرمانے لگے کہ مولانا ایک بات آپ سے پوچھنی ہے اور ایک بات پر آپ سے معافی مانگنی ہے. مجھے بڑا تعجب ہوا، مجھے یہ فرما رہے مجھ سے علم میں آ گئے ہیں، تقوی میں آ گئے ہیں، ایک آدمی ہے، یہ مجھے کون سی بات فرمائے گی؟ مجھے فرمانے لگے کہ چند ایک آدمی ایک جگہ پر بیٹھے تھے اور آپ کے خلاف کوئی بات ہو رہی تھی، میں بھی اس کے اندر شریک ہو گیا، میں نے بات سنی. غیبت انہوں نے کی ہے لیکن چونکہ میں نے آپ کی غیبت سنی ہے اور سن کر میں غیبت کے اندر شریک ہوا تو میں نے چاہا کہ فون کر کے آپ سے معافی مانگ لوں کہ جو آپ کی غیبت کی مجھے اللہ کے لیے معاف کر دیں. دوسری بات میں نے آپ سے الگ پوچھ لی. اب یہ بات کون کر سکتا ہے؟ جس انسان کو فکر ہو، جس انسان کو فکر ہو. ہمارے حضرات کتنے کم کمال کے اس کا اہتمام کریں. اگر کسی کی غیبت کی ہے اور جس کی غیبت کی ہے اس کو پتا نہیں ہے کہ میری غیبت کی ہے، پھر جا کے اس سے تو معافی نہ مانگے لیکن اسی مجلس میں کم از کم تین بار یہ بات کہہ دے اللہم اغفر لہ وایانا، اللہم اغفر لہ وایانا، اللہم اغفر لہ وایانا. عربی بات نہ آتی ہو اسی مجلس میں دعا مانگے اللہ تو مجھے بھی معاف فرما، اللہ اسے بھی معاف فرما، اللہ مجھے بھی معاف فرما، اللہ اسے بھی معاف فرما. اپنے لیے بھی گناہوں سے معافی مانگے اور ان کے لیے بھی دعائیں مغفرت کرے. آپ نے جب غیبت اس کی کی ہے تو معافی اس کی بھی مانگو اور اپنے لیے بھی مانگو. اور اگر اس کو پتا چل جائے اس نے میری غیبت کی ہے اس وقت تک معافی نہیں ہوگی جب تک اس آدمی سے جا کر معاف نہیں کروائیں گے. اب بتاؤ کتنا مشکل کام، کتنا مشکل کام. اچھا ایک بات
ہمارے شیخ رحمت اللہ علیہ حضرت حکیم صاحب بڑی عجیب بات فرماتے ہیں، فرماتے عجیب بات یہ ہے اگر کوئی انسان چوری کرے تو جس کی چوری کی ہے اس کو واپس کرنا اور اس سے معافی مانگنا ضروری ہے، اگر کسی کو منہ پہ گالی دی ہے تو اس سے معافی مانگنا ضروری ہے، اگر کسی کو مارا ہے تو اس سے معافی مانگنا ضروری ہے، جب تک اس سے معافی نہ مانگے ماذ اللہ سے معافی مانگے تو معافی نہیں ملے گی، معافی تب ملے گی جب اس سے معافی مانگے۔ یہ عجیب حضرت نے کلام فرمایا اور فرمانے لگے یہ عجیب بات یہ ہے اگر خدا نہ خواستہ آدمی نے کسی عورت کے ساتھ بد کرداری کی ہو، کسی عورت کے ساتھ بد کرداری کی ہو، اب اللہ نے معافی کا تعلق اس عورت سے نہیں رکھا بلکہ صرف اللہ سے معافی مانگے تو اللہ معاف کر دیتے۔ کیوں؟ اللہ نے انسان کی عزت کا کتنا خیال کیا، اللہ نے انسان کی عزت کا کتنا خیال کیا، اگر اس نے کسی کے ساتھ مکالہ کیا ہوتا اور بعد میں اللہ اس کو توبہ کی توفیق دے دیتا، اب اس کے چہرے پہ داڑھی ہے، سر پہ ٹوپی اور پگڑی ہے اور اس نے توبہ کر لی ہے، اب اگر اس سے معافی مانگنا ضروری ہوتا تو یہ دروازے کے باہر کھڑا ہوتا تو لوگ پوچھتے کیوں آئے ہو، یہ کہتا میں نے اس خاتون سے منہ کالا کیا تھا اسے کو مجھے معاف کر دے، لوگ جوتا لے کر اس کو ماریں گے، ہمارے گھر آیا، ہمارے گھر آیا تجھے غیرت نہیں آتی، اگر وہ عورت کسی کے نکاح میں ہے تو شوہر کو پتہ چلے گا وہ پہلے اس کو نکاح سے فارغ کرے گا، تو اس لیے گندی ہے آج میرے پاس ہے، باپ کو پتا چلے گا باپ کہتے کہ نکل جا تو نے یہ کام کیا تھا، بھائی کو پتا چلے گا تو بھائی چل اسی بہن کو مار دے کہ تو نے کیا تھا، خدا نے اس کی بھی عزت کو بچایا اس کی عزت کو بچایا، اتنا بڑا جرم تھا جس میں دوسرے بندے کا حق بھی موجود تھا لیکن اللہ نے اس کو مال اپنا حق بنا کے انسان کی عزت کو محفوظ کر دیا۔ اس معاملے پہ صرف اللہ سے معافی مانگ لو بس اللہ معاف کر دیں گے۔ بتاؤ اللہ انسان کی عزت کا کتنا خیال فرماتے ہیں، کس قدر خیال ہوتا ہے، اور یہ جو فرمایا کہ تم غیبت نہ کرو، غیبت کا مطلب کیا ہے، ہم کبھی اللہ ہم سب کو معاف فرمائے، ہم کبھی کیا گزرتے ہیں، یہ جو بات میں نے کی ہے یہ تو اس کے اندر ہے، میں نے کوئی الزام لگایا اس کے اندر ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اگر آپ نے کسی مسلمان کا ایسا عیب بیان کیا ہے جو اس میں نہیں تھا، آپ نے بہتان باندھا ہے، اور اگر ایسا عیب بیان کیا جو اس مسلمان میں تھا تو پھر آپ نے غیبت کی ہے، اگر اس میں تھا ہی نہیں اور پھر آپ نے کیا تو بہتان ہے، اگر اس میں عیب تھا اور پھر آپ نے بیان کیا تو یہ غیبت ہے۔ ہم بہتان کو بڑا جرم سمجھتے ہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کیا فرما رہے ہیں، الغیبت اشد من الزنا، اگر مسلمان میں جرم موجود ہو آپ کمر کے پیچھے بیان کریں، یہ بڑا گناہ ہے، جس قدر بدکاری کا بھی گناہ نہیں ہے یہ غیبت کا نو سے بڑا جرم ہے۔ آپ ایمان سے بتاؤ ہماری کتنی مجالس ہیں جو غیبت سے خالی جاتی ہو، ہماری کتنی مجالس ہیں ہم کسی مسلمان بھائی کا برے لفظوں سے تذکرہ نہ کرتے ہو، ہماری کتنی مجالس ہیں کہ جس میں ہم یہ سارے جرائم کرتے ہیں، اللہ پاک مجھے بھی معاف فرمائے، اللہ آپ کو بھی معاف فرمائے، اور آئندہ اللہ ہم سب کو اس غیبت کے جرم سے محفوظ رکھے۔ میں نے اس آیت پہ جو تھوڑی سی بات کرنی ہے وہ بات پوری کر لیتا ہوں، اللہ رب العزت نے فرمایا وبشر الصابرین، اے میرے پیغمبر آپ صبر کرنے والوں کو بشارت دیں، اور یہ صبر کرنے والے کون ہیں، ان کو صدمہ پہنچا ان نے دو جملے کہہ دیے، نمبر ایک انا للہ، نمبر دو انا الیہ راجعون، میت کے جانے پہ دو جملے کہے، میرے پیغمبر ان کو آپ خوشخبری دو۔ خوشخبریاں اور بھی ہیں لیکن بہت بڑی بلکہ یوں کہا جائے سب سے بڑی خوشخبری جو صابرین کو اللہ نے جنت میں دی ہے وہ یہ ہے ان اللہ مع الصابرین، دکھ پہنچے انسان برداشت کرے اور دکھ کا بدلہ نہ لے، اس صبر پہ اللہ اپنی معیت، اللہ اپنی رفاقت، اللہ اپنا ساتھ عطا فرماتے، اور دنیا میں اس سے بڑی کوئی نعمت نہیں خدا کی قسم کہ انسان کو اللہ اپنی معیت عطا فرما دے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام کو دیکھے، فرعون کی فوج پیچھے، فرعون کی فوج پیچھے ہے، موسیٰ علیہ السلام دیکھو آگے سمندر ہے اور ڈوبنے کا، آگے جائیں تو ڈوبنے کا خطرہ، اور پیچھے دیکھے تو فرعون کی فوج ہے، لیکن موسیٰ علیہ السلام ایسے حالات میں بھی ثابت قدم کیوں ہے، فرمایا انما یا ربی، میرا رب میرے ساتھ ہے، جب رب ساتھ ہو پیچھے جاؤں مجھے فوج کچھ نہیں کہے گی، آگے جاؤں مجھے دریا اور سمندر کچھ نہیں کہے گا، اس لیے کہ میرا رب میرے ساتھ ہے۔ اللہ ساتھ ہو پھر انسان انسانی فوجوں سے بھی نہیں ڈرتا،
اللہ کی معیت انسان کے ایک انسان کو مل جائے تو پھر انسان سمندر کے دبونے سے بھی نہیں ڈرتا, انسان سمندر کی موجوں سے بھی نہیں ڈرتا. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم غار کے اندر ہیں, ابو بکر صدیق حضور کے ساتھ ہیں, باہر سے مشرکین مکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تلاش میں, اور تلاش اگر حضور مل جائے تو ہم حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو گرفتار کریں, علیہ باللہ شہید کر دیں. اور سدھار کا رخ اتنا ہے کہ حضرت ابو بکر صدیق نے کہا یا رسول اللہ یہ تو بالکل باہر کھڑے ہیں, یہ نیچے اپنے پاؤں کو جو دیکھے نا تو ہم ان کو نظر آ جائیں گے تو ہم تو ہمارے جو پکڑ لیں گے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا جملہ قرآن نے نقل کیا ہے, اے یقول لصاحبی لا تحزن ان اللہ معنا, حضور پاک نے کہا صدیق تو نے گھبرانا نہیں ہے, اللہ ہمارے ساتھ ہے, جس کے ساتھ اللہ ہو اس کو دنیا کی کوئی طاقت نقصان نہیں دے سکتی. فرمایا بشر الصابرین, میرے پیغمبر آپ میں خوشخبری دو, اس سے بڑی خوشخبری کیا ہے, اللہ فرماتا ہے ان اللہ مع الصابرین, میں تمہارے ساتھ ہوں نا, اب تمہیں کیا پریشانی ہے. یہ ان اللہ مع الصابرین سمجھ کب آتا ہے, ذرا اس جملے کو اچھی طرح سمجھ. انسان کا باپ فوت ہو گیا, اب بندہ کہتا ہے میرا ابا دنیا سے چلا گیا, والدہ فوت ہوگی انسان روتا ہے کہ میری ماں دنیا سے چلی گئی, اولاد اگر چلی گئی تو دکھ ہے میری اولاد کی ہے. اللہ کیا فرماتے ہیں ان اللہ مع الصابرین, باپ چلا گیا ہے میں اللہ تو تیرے ساتھ ہوں, ماں چلی گئی میں خدا تمہارے ساتھ ہوں, یہ اولاد چلی گئی ہے اللہ تمہارے ساتھ ہے. اللہ کی معیت انسان کو مل جائے, ماں باپ کے جانے کا دکھ ہے لیکن پھر بہت چھوٹا ہے, اولاد کے جانے کا دکھ ہے بہت چھوٹا ہے, اللہ کی معیت مل جائے پوری کائنات میں انسان کا ساتھ چھوڑے, اللہ کی قسم پھر انسان اپنے دل کو سنبھال لیتا ہے. ہمارے شیخ اس کی بڑی عجیب مثال دیتے تھے, اور کہاں سے مثال اٹھائی اور کس جگہ پہ فٹ کر دی, ہم سمجھتے ہیں کہ اللہ والوں کا کمال ہے, اللہ اتنی بڑی دلیل کسی کو عطا فرما دے. ہمارے حکیم صاحب رحمۃ اللہ علیہ ایک جگہ ہندوستان میں بیان تھا تو فرمانے لگے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جب طائف فتح کیا تو طائف کے فتح کے موقع پہ حنین کا جب غزوہ ہوا, فتح مکہ کے بعد فتح ہوا, تو اس وقت مال غنیمت بہت بڑی تعداد میں ملا. جب مال غنیمت بہت بڑی تعداد میں ملا تو آپ نے اہل مکہ کو مال غنیمت میں کچھ مال زیادہ دے دیا, قریشی ہیں نئے لوگ ہیں ان کے دل کو بڑا کرنے کے لیے کچھ مال دے دیا, اور صحابہ کرام رضی اللہ عنہم اجمعین میں سے جو انصار صحابہ ہیں انصار مدینہ منورہ والے, ان میں سے بعض کے دل میں شیطان نے خدشہ ڈالا کہ دیکھو ساتھ حضور کا ہم نے کتنا دیا ہے, اور یہ لوگ جو کہ اپنے خاندان اپنے گھر کے تھے اپنی برادری تھی تو ان کو پیسے ہم سے زیادہ دے دیے, ان کو مال غنیمت زیادہ دے دیا, یہ بازو کے دل میں شیطان نے ڈالا اور کسی نے یہ خدشے کا اظہار کر دیا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سب کو جمع فرمایا, اللہ کے نبی نے فرمایا مدینے والوں تو مجھے ایک بات بتاؤ, یہ مکہ والے آئے ہیں میں نے کچھ اونٹ تم سے زیادہ دے دی, یہ مکہ والے آئے کچھ بکریاں میں نے تم سے زیادہ دے دی. عجیب اللہ کے نبی نے بات فرمائی, فرمایا مدینے والا تم بتاؤ یہ لوگ اونٹ اور بکریاں لے کر چلے جائیں اور تم محمد کو لے کر چلے جاؤ, یہ لوگ مال غنیمت لے کر چلے جائیں اور میں آپ کے ساتھ چلا جاؤں تمہیں یہ سودا منظور ہے, یا میں ان کے ساتھ مکہ چلا جاؤں اور اونٹ بکری تمہیں دے تمہیں یہ سودا منظور ہے. وہ صحابہ جن کے دل میں شیطان نے خیال ڈالا تھا داڑے بات پہ رونے لگی. آپ بتائیں کتنا عجیب منظر ہوگا اس وقت, انہوں نے کہا حضور ہمارا سب کچھ آپ اور فدا ہے, سب ان کو دے لیکن آپ ہمارے ساتھ چلے. ہمارے شیخ فرماتے دیکھو جب نبی فرمائے میں تمہارے ساتھ ہوں صحابی کچھ ہوتا تھا, اللہ فرماتے ماں چلے گی میں تیرے ساتھ ہوں, تیرا باپ چلا گیا میں تیرے ساتھ ہوں, یہ تیری اولاد چلے گی میں تیرے ساتھ ہوں. بتائیں بندے کا حوصلہ کتنا ہوتا ہے, انسان کو کتنا حوصلہ بڑھ جاتا ہے, اللہ کی معیت انسان کو ملے پھر کائنات کا نظام بھی گرم برم ہو جائے بندے کو کچھ بھی پرواہ نہیں ہوتی. پھر میں میرے پیغمبر کو بشارت دوں الذین اذا اصابتهم مصیبہ, جب ان میں تکلیف پہنچے کہتے ہیں انا للہ و انا راجعون, ہم اللہ کے ملک ہیں اللہ کے غلام ہیں, اور مالک اختیار ہے کہ جس غلام کو پہلے بلا لے اور جس غلام کو بعد میں بلا لے, کوئی بندہ تبصرہ کر ہی نہیں سکتا. اور پھر چند دنوں کے لیے الگ کیا ہے, اللہ پاک جنت میں پھر سب کو جمع کر دیں گے. جب انسان یہ ذہن بنا لے بتاؤ کہ ٹینشن کی الجھن ہوتی ہے, بیٹا یہاں سے باہر جائے اور اس کی جانب اور باپ کے آنسو گرے تو بیٹا کہتے ہیں ابا جی کیوں روتے ہو, اس نے کہا بیٹا تو باہر جا رہا ہے پتہ نہیں کب واپس آئے گا,
اس نے کہا پتہ نہیں کیا، پانچ سال کی بات ہے، مجھے گرین کارڈ ملے گا، میں جا کے وہاں بلا لینا، پھر باپ کا غم خوشی سے بدل جاتا ہے کہ کچھ دنوں بعد میں پتر سے گول ٹوٹ جانا ہے. اللہ کو بات ہے کیا، کچھ دنوں کی بات ہے، جہاں تمہاری ماں ہے میں تمہیں وہیں لے جانا ہے. تاکہ ملمت مجدد الملت مولانا شرف علی تھانوی رحمۃ اللہ علیہ کا رہو بڑی عجیب مثال دیتے ہیں. فرماتے ہیں ایک آدمی کی الماری ہے، اس الماری میں دو خانے ہیں، اور نچلے خانے میں اس نے 12 کپ اور ساتھ انہوں نے 12 گلاس رکھے ہیں، اور ایک سال کے بعد اس نے اپنے غلام، اپنے نوکر اور خادم سے کہا یہ الماری کھولو اور نچلے والے خانے سے ایک کپ ایک گلاس اٹھاؤ، اوپر والے خانے میں رکھ دو. غلام اپنے مالک سے پوچھتا ہے آپ نے حکم کیوں دیا؟ اس نے کہا تو غلام ہے، میں مالک ہوں، الماری میری ہے، اوپر والا خانہ بھی میرا ہے، نیچے والا خانہ بھی میرا ہے، اس لیے ہم نے کہا بس اب ایک کپ اوپر رکھ دو، اوپر رکھ دو، تمہیں بولنے کی ضرورت نہیں ہے. غلام نے کہا جی بات تو بجایا آپ کی، آپ نے فرمایا اور ہم نے رکھ دیا. ارتانی فرماتے ہیں ایک یہ جہان ہے، ایک وہ جہان ہے، یہ پوری الماری ہے، ایک اس کا خانہ یہ، ایک اس کا خانہ یہ. اللہ ملک الموت نے فرماتے ہیں اس کو اس خانے سے اٹھاؤ، اس خانے میں رکھ دو. پھر بندہ پوچھے آپ نے کیوں کیا؟ اللہ فرماتے ہیں الماری میری، خانے میرے، جس کو چاہوں یہاں رکھوں، جس کو چاہوں وہاں رکھوں. تم کون ہو تو اس پہ اعتراض کرنے والے، تم کون ہو اس پہ اعتراض کرنے والے؟ اور اگلی بات اللہ فرمائے اگر وہ غلام مالک سے پوچھ لے یہ بات تو آپ کی بجا ہے، لیکن ایک مجھے تھوڑا سا اشکال ہے، مجھے اس کا تو جواب دے. مالک پوچھ لے کیا سوال ہے، تیرے ذہن میں کیا کھٹکا ہے؟ اس نے کہا جی کھٹکا یہ ہے، یہ 12 کپ اور 12 گلاس اکٹھے رہتے تھے، اکٹھے رہنے کے لیے ان کا آپس سے بڑا پیار تھا، جب یہ ایک آپ اوپر والے کھانے ملے گئے اب یہ اس کے جانے پر اداس ہے، تو آپ نے ان کو اداس کیا، آپ کو کیا ملا؟ اس نے کہا اداس کیا ملا ہے، یہ ہماری بھی ماری ہے، یہ بھی ہمارے ہیں، کچھ عرصے بعد ان کو بھی ہم نے اوپر لے جانا ہے. تو اس کے بعد کیا دیا ہمیں بات سمجھ آ گئی ہے. تو اللہ فرماتے ہیں اگر تمہاری ماں کو لے گئے کچھ دیر بعد ہم نے تمہیں بھی وہاں لے جانا ہے، پھر تمہیں ہمیشہ اکٹھا رکھیں گے اور کبھی بھی تمہیں جدا نہیں کریں گے. حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا ہے اور ان کا انتقال ہوا. حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہ ان کے بیٹے ہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا کے بیٹے ہیں، مفسر قرآن ہیں. عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہ اتنا صدمہ ہوا کہ ان سے صدمہ برداشت نہیں ہوتا تھا، رو رہے مسلسل. اور کسی کے جانے پہ رونا یہ شریعت کے خلاف نہیں ہے، اس آنسو کا گر جانا یہ شریعت کے خلاف نہیں ہے، بلکہ عجیب بات یہ ہے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا لخت جگر ابراہیم دنیا سے گئے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم روئے، رونے کا معنی آنکھوں سے آنسو گرے ہیں. اب وہ نبی جنگ بدر میں ہے، آنسو نہیں گرے، وہ نبی جنگ احد میں ہے، اپنا خون گرتا ہے، آنسو نہیں گرے، وہ نبی طائف کے اندر ہے، اپنے پاؤں سے خون گرتا ہے، لیکن حضور کو رونا نہیں آ رہا. اور آج بیٹے کے جانے پہ حضور کیوں روتے ہیں؟ اللہ نے اپنے نبی کے دل کو اتنا نرم کر دیا، بیٹے کی وداعی حضور کی آنکھوں سے آنسو گرا دیے تاکہ آئندہ کوئی روئے تو لوگ اس کو سنت سمجھیں، خلاف سنت نہ سمجھیں. اگر ان کا کوئی دنیا سے جائے اور دورے پر غم آئے اور اس غم سے آنسو گر جائے تو اس کو تانا نہ دو، بلکہ سمجھو اس سے سنت زندہ ہو گئی ہے، اس سے سنت زندہ ہوگی، سنت سمجھے گا. اللہ نے اپنے پیغمبر پر ایسے احوال تاریخ فرما دی، بیٹے کا انتقال کروا دیا، دل حضور کا نرم ہے، آنکھوں سے آنسو جاری ہو گئے اور اپنے بیٹے کو ہاتھ ملے کر فرماتے ہیں انا بے فراقی کا لمحہ ضرور یا ابراہیم، اے ابراہیم تیرے جن پر میں تیرے جانے پر میں نبی اور میں محمد غم زدہ. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی آنکھوں سے خدا نے آنسو جاری کروا دیے. کیوں؟ اگر ایسا معاملہ پیش آ جائے تو کوئی بندہ اس کو یہ نہ کہ یہ خلاف سنت ہے، یہ نہ سمجھے خلاف سنت ہے، وہ سمجھے کہ بس یہ سنت کی بالکل سنت کے مطابق ہے. کہتے ہیں بڑا معروف واقعہ ہے، ہمارے حکیم صاحب فرمایا کرتے تھے بعض لوگ کس قسم کی سنت زندہ کرنے پر پریشان ہوتے ہیں، بعض لوگ کس قسم کی سنت زندہ کرنے پر وہ پریشان ہوتے ہیں. ایک کہتے ہیں بزرگ تھے تو ان کے ہاں جیسے اللہ والے نیک تھے، نکاح نہیں تھا. اچانک ایک دن خیال ہے صبح اٹھے تو اپنے مریدوں سے کہا بھی ہماری شادی کراؤ. وہ بڑے حیران ہو کہ حضرت کو ہم بہت کہتے نکاح کرو، نکاح نہیں کرتے، آج صبح اٹھے کہتے میری شادی کراؤ. تو انہوں نے کہا بھی میرا نکاح کراؤ. خیر مریدین تھے وہ تو ترستے تھے ہمارے شیخ سے ہماری بیٹی کا نکاح ہو، نکاح ہو گیا. اچھا کچھ عرصہ سال گزرا، اللہ نے اولاد بھی عطا فرما دی، اللہ نے اولاد بھی عطا فرما دی. اچھا کچھ تھوڑا عرصہ گزرا، آگے اولاد فوت ہو گئی. اب حضرت فرمانے لگے اپنی یاریہ کو بلا کر، بھائی تمہارا دل کرے رہنا چاہو تو رہو،
جانا چاہوں تمہیں فارغ کر دے، میں تمہیں مجبور نہیں کرتا، میں عبادات میں اتنا مشغول رہتا ہوں کہ میں حقوق زوجیت کو ادا کرنا میرے پاس میں نہیں ہے. تو انہوں نے کہا حضرت اگر آپ نے یہی کرنا تھا تو آپ نے نکاح کیوں کیا تھا ایک سال بعد فارغ کرنا. انہوں نے فرمایا بارے میں میں نے حدیث مبارک جب یہ پڑھی کہ جب نابالغ بچہ فوت ہو والدین کی شفاعت کرتا ہے والدین جنت میں جاتے ہیں تو میرے دل میں حسرت ہی خدا مجھے عطا فرمائے، وہ نکاح بھی ہو گیا، اولاد بھی ہوگی، فوت بھی ہوگی، اور وہ جو میری حسرت ہی خدا نے پوری فرما دی، جو میرا مقصد تھا پورا ہو گیا، رہنا چاہو تمہاری مرضی، جانا چاہو تمہاری مرضی. اب اس کا معنی یہ نہیں ہے کہ جس کیسا جو بیوی کو کہہ دیجیے رہنا چاہو تمہاری مرضی، جانا چاہو تمہاری مرضی، یہ نہ کہنا کیوں اگر وہ چلی گئی تو پھر سال کے بعد آپ نے محنتیں کرنی ہے اور اور شاید بھی دے بھی نہ کہ میرے ساتھ لکھا ہوا تھا رقم نے بارے کی اب کون دیتے ہیں، پھر یہ چیختا پڑے گا میرے ساتھ کیا ہوا. تو بس اوقات ہم اپنے اکابر کی ان جیسی چیزوں کو ان پر اللہ کا احسان سمجھیں. اگر ان باتوں کی وجہ سے خود ان کے پیچھے چلنا شروع کریں گے نا پھر آپ کو کافی دقت اور پریشانی پیدا ہوگی. ہمارے ابھی یہ چار دن قبل کی بات ہے، ہم ملتان سے ہمارے بزرگ تشریف لائے تھے تو ان کے ساتھ ایک اور بزرگ بھی تھے، تو میں نے جو ہمارے پاس مہمان ہے تو میں نے پوچھا جی آپ چائے پئیں گے، فرمایا نہیں. تو میں نے کہا ساتھ والے چائے پیے، کہتے ہیں نہیں. میں نے کہا تو جن کو دے کر کہہ رہے نہیں، تھوڑی دیر بعد یہ تو پیتے نہیں ہیں، پھر تو نے کہنا ملے ہم نے دینی نہیں. میں نے پھر مذاق میں کہا بھی ان کی وجہ سے آپ نے زندگی خراب نہ کرو، یہ تو اللہ کے نام میں زندگی قربان کر چکے ہیں. تو پھر کہتے ٹھیک ہے ہمارے لیے بھی لے ہم، ٹھیک ہے ہمارے لیے بھی لے ہم. خیر اللہ میں بات سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے. حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہ کے والد حضرت عباس کا انتقال ہوا، صدمہ جان نہیں چھوڑ رہا، غم ہے وہ جان چھوڑتا نہیں تھا. غم کا نہ کوئی تعجب کی بات نہیں ہے، خود ہمارے شیخ حضرت مختار صاحب رحمۃ اللہ علیہ فرماتے کہ میری جب والدہ فوت ہوئی تو میرا غم نہیں جاتا تھا، اتنا میں روتا کبھی ان کے کپڑے دیکھو پھر رو پڑو، ان کا پاندہ دیکھو پھر رو پڑو، مجھ سے برداشت نہیں ہوتا تھا. میں وہاں سے ہمارے دوست پنڈی ٹیکسلا وہاں چلا گیا، کچھ دن دوستوں کے ساتھ گپوں مشغول ہوا تو والدہ کے جانے کا صدمہ کم ہونا شروع ہو گیا. بازو پر کیفیت ہوتی ہے. حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہ غم زدہ تھے، حضرت عباس کا غم جاتا نہیں تھا. ایک بدو دیہاتی آدمی آیا، لوگوں نے بڑی تسلیاں دی مگر تسلی نہیں ہوئی تھی. ایک دیہاتی آدمی نے آ کر تسلی دی اور ایسا جملہ کہا، حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہ کا غم فوراً ختم ہو گیا. ایسی تسلی، اس نے کہا حضرت آپ کے والد عباس چلے گئے ہیں، آپ کے والد عباس اللہ میاں کے پاس چلے گئے ہیں، تو پہلے آپ ان کو سنبھالتے تھے اب اللہ میاں کے پاس ہیں، تو بتاؤ آپ کے باپ کے لیے آپ بہتر ہیں یا آپ کا اللہ بہتر ہے؟ آپ کے والد کے لیے آپ بہتر ہیں یا اللہ بہتر ہے؟ انہوں نے کہا اللہ بہتر ہے. انہوں نے کہا جب آپ نے والد پہ صبر کیا ہے اور صبر کی وجہ سے آپ کو جنت اور اللہ کی معیت ملی ہے، اب بتاؤ آپ کے لیے آپ کے چچا باپ بہتر ہیں یا اللہ کی معیت اللہ کا ساتھ بہتر ہے؟ کہا جی اللہ بہتر ہے. کہتے پھر روتے کس لیے؟ انہیں تم سے بہتر ملا ہے، تمہیں ان سے بہتر ملا ہے، اب رونے کی کیا ضرورت ہے؟ حضرت عبداللہ رضی اللہ عنہ رونا ختم ہو گیا. بس اللہ ایک جہاد والا ایسا جملہ کہتا ہے کہ انسان کے غم اسے ختم ہو جاتے ہیں. اللہ میں یہ باتیں سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے. خیر میں عرض کر رہا تھا ہم اپنا ایک ذہن بنا لیں کہ زندگی پر ہم نے شریعت کی پابندی کرنی ہے انشاءاللہ. بس ہر حال میں شریعت کی پابندی کریں، مزاج کے مخالف ہو تو بھی مانیں، مزاج کے موافق ہو تو بھی مانیں، ہر حالت میں شریعت کی پابندی کریں. اللہ ہم سب کو شریعت کی پابندی کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اور پابندی شریعت سے بڑا یقین فرمائے کوئی ذکر نہیں ہے، پابندی شریعت سے بڑا کوئی ذکر نہیں ہے. سب سے بڑا ذکر یہ ہے ہر حال میں اللہ کو راضی رکھے اور ہر حال میں ہم اپنے اللہ کو راضی کریں اور شریعت کی پابندی کریں. تو ہم سب نیت کرتے ہیں نا ان شاء اللہ غیبت سے، کینے سے، بد نظری سے، بد نگاہی سے، تمام گناہوں سے بچیں اور حقوق اور عباد کا خاص خیال کریں. اب بیوی اس کا حق ادا کریں، اولاد اس کا حق ادا کریں، اپنے چچا ماموں رشتے دار سب کے حقوق ادا کریں. اللہ ہم سب کو اپنے تمام حقوق ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے. جب اللہ کے پاس جائیں تو سال میں جائیں، ہمارے اوپر کسی بھی حق کا بوجھ نہ ہو. یہاں بوجھ اتارنا آسان ہے، وہاں جا کے بوجھ اتارنے بڑے مشکل ہیں. اللہ ہم سب کو پابندی کی توفیق عطا فرمائے. اللہ